أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله۔ अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है लफ्ज़ रमज़ान, इसका हम मानी देखेंगे, मतलब देखेंगे, थोड़ी सी तफसील, और फिर लफ्ज़ सौम यानी उर्दू में रोज़ा, इसका जो मानी और मतलब है वो हम देखेंगे। और फिर रमज़ान जो है, रमज़ान का नाम रमज़ान ही क्यों रखा गया। और फिर रमज़ान का एक लफ्ज़ में जो मानी है वो है शदीद तपश, और जो कुरान है वो है नूर और हदायत, बहुत रहमत। तो फिर शदीद तपश और नूर हदायत, इनका आपस में क्या ताल्लुक़ है। और फिर जो तो सबसे पहले हम लफ्ज़ रमज़ान जो है, इसमें अकरब जो अरबी लुगत है, अरबों की लिखी हुई लुगत, उसमें जो इसके मानी है रामज़ा, यरमज़ू, रामज़ा और रामज़ू, इसके मानी है शदीद गर्मी के। और दूसरे मानी वो ज़मीन जो सूरज की तपश से जल रही हो, मतलब किस तरह ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है शदीद गर्मी और तपश में। रामिज़ातिल अक़दामु, पाँव तपश से जलने लगे। और ये किस तरफ इशारा है कि रमज़ान का तल्लक जो है वो शदीद हरारत और जलाने से है। लिसानुल अरब, ये भी अरबी लुगत है, और इसमें जो इसके मानी है सख्त गर्मी, तपती हुई ज़मीन, सूरज ने ज़मीन को जला दिया। और इसमें भी ये इशारा है कि अरब इस महीने को रमज़ान इसलिए कहते थे क्योंकि ये गर्मी के मौसम में आता था। फिर अलकामूसल मुहीत जो है, इसमें भी जो रमज़ान और रामज़ा के मानी है गर्मी की शिद्दत, तपती हुई ज़मीन और जल जाना या तप जाना। और इसके लग़वी मानी और मफ़हूम जो है कि ऐसा ज़माना जो दिल और रूह की नापाकियों को जला दे, जैसे तपश ज़मीन की नमी को ख़त्म कर देती है। अब ये जो रमज़ान है, इसका नाम रमज़ान क्यों रखा गया। अरब जो थे वो महीनों के नाम जो रखते थे या दिनों के नाम, वो इस तरह से रखते थे कि उस महीने में उस वक़्त में कौन सा बड़ा कोई वाक़या हो गया, या मौसम की कोई शिद्दत हो, या मौसम के जो हालात थे उन हालात और उन वाक़यात पर महीनों के नाम रखते थे। तो जब वो ये नाम रख रहे थे, उस वक़्त जो रमज़ान का महीना था ये शदीद गर्मी में आ रहा था। कहता है जून जुलाई की शदीद गर्मी, और अरब का सहरा, उसमें और ज़्यादा शदीद गर्मी तपश होती है। तो इसलिए उस शदीद गर्मी के हवाले से इसका नाम जो है वो रमज़ान रखा गया कि उस वक़्त धूप की शिद्दत से ज़मीन और पत्थर इस कदर गर्म हो जाते हैं कि पाँव जलने लगते हैं। तो इसी वजह से ये गर्मी की शिद्दत वाला महीना या जलाने वाला महीना, ये नाम इसका रखा गया। तो इस्लाम ने बाद में इसी नाम को बरकरार रखा है। फिर क्या हुआ कि फिर कुरान करीम जो है वो इसी महीने में नाज़िल हुआ, यानी इसी महीने में पहली आयत उसकी नाज़िल हुई, कुरान नाज़िल होना शुरू हुआ। तो ये जो महीना है रमज़ान, ये बहुत सबसे तमाम महीनों से अफजल महीना हो गया। इसी में कुरान जो है, कुरान की सूरह अल बकरा की आयत नंबर 186 में शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नासी व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरक़ान, यानी रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाज़िल हुआ जो हदायत, वाज़ेह निशानियाँ और हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाला है। अब सवाल ये है कि रमज़ान कुरान जो है उसका इस शदीद गर्मी और तपश से क्या ताल्लुक़ है। यानी जो रमज़ान है उसका तो मानी ही ये है, उसका मतलब ही ये है कि शदीद गर्मी और तपश, जला देने वाली गर्मी जिसमें पाँव भी जलते हैं, ज़मीन भी जल रही होती है। और कुरान जो है वो तो नूर है, हदायत है, नरमी है। तो फिर इसका
اس سے کیا تعلق کہ اس مہینے میں قرآن کو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا. تو یہاں پہ اس کے جو گہرائی میں جا کے اس کے معنی ہیں وہ یہ نکلتے ہیں کہ قرآن نے ہدایت کی تپش سے اور گرمی سے، ہدایت کی جو تپش اور گرمی ہے، ہدایت کی جو ہے وہ جلا دیتی ہے. مطلب اس میں کیا ہے کہ جب آپ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، آپ رمضان میں روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ آپ کے سامنے کھانا پینا ہزار کھانے ہوں گے، ہزار چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس زمین میں بنائی ہیں، اور اس میں سے ہم اکثر چیزیں بدل کے کھاتے ہیں. تو ہمارے سامنے ہوتی ہے لیکن ہم اسے نہیں کھاتے. ہم پانی جس کے بغیر ہم سارا دن ویسے کبھی بھی نہیں گزارتے، 1 گھنٹہ نہیں گزارتے، ہم سارا دن گزارتے ہیں. کیوں؟ یہ اللہ کی محبت کے لیے. ہم اپنے آپ کو اس تکلیف میں ڈالتے ہیں. گرمی میں رمضان آتا ہے تو بھی ہم اس پیاس کی شدت کو اور اس گرمی کو برداشت کرتے ہیں، خود کو جلاتے ہیں، اور سردی میں بھی. تو یہ کیا ہے؟ یہ اس ہدایت کی گرمی ہے، یہ وہ ہدایت ہے، یہ وہ تپش ہے. ہدایت کی یہ گرمی ہے، قرآن کی جو ہدایت ہے اس کی یہ گرمی ہے، اس کی یہ تپش ہے کہ ہم اس تپش کو جو ہے وہ اڈاپٹ کرتے ہیں، ہم اس تپش کو برداشت کرتے ہیں. کس لیے؟ اللہ تعالیٰ کی محبت کے لیے. اور اللہ تعالیٰ کی محبت کہاں سے آ رہی ہے ہمارے پاس؟ اس ہدایت سے، قرآن سے، اس نور سے، اس ہدایت سے، اس روشنی سے. تو یہ وہ تپش اور گرمی ہے، ہدایت کی تپش اور گرمی. تو اس ہدایت کی تپش اور گرمی سے کفر اور جہالت کی جو گندگی ہے، یعنی کفر اور جہالت کی گندگی کیا ہے کہ ہم ایک اللہ سے ہٹ کے جب انسان جو تھے وہ دوسروں بتوں کی پوجا کرتے تھے، تو وہ کیا تھا؟ کفر تھا، جہالت تھی. تو اس کفر اور جہالت کی جو گندگی ہے اس کو ہدایت کی جو تپش اور حرارت ہے اس سے جلا کر بسم کر دیتے ہیں، اس گندگی کو دور کرتے ہیں. کس گندگی کو؟ کفر اور جہالت کی گندگی کو. کس سے؟ ہدایت کی گرمی اور تپش سے. اور جب تک یہ ہدایت کی تپش اور گرمی، شدید تپش ہمارے بھی دل میں نہیں ہو، ہم یہ روزہ نہ رکھیں، ہم یہ نماز نہ پڑھیں، ہم یہ سب نہ کریں، تو اللہ تعالیٰ کا یہ احسان ہے کہ اس نے ہمیں یہ قرآن، یہ تپش جو ہے ہدایت یہ ہمیں دی. اور اس مہینے کے ساتھ اس کا یہ تعلق ہوا کہ کیونکہ شدید گرمی اور تپش جو اس کے معنی ہے، تو اس ہدایت میں بھی شدید تپش اور گرمی ہوتی ہے. جتنی وہ شدید ہوتی جاتی ہے اتنا ہی ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتے جاتے ہیں، اس کے احکامات پر عمل کرتے جاتے ہیں. کہ اللہ کے لیے ہم اپنی اچھی چیزوں کو، پسندیدہ چیزوں کو چھوڑتے ہیں. تو یہ اسی وقت ہوتا ہے جب ہدایت کی تپش ہمارے پاس ہوتی. اس کو ہدایت کی تپش اور گرمی کہا جاتا ہے، اور رمضان جو ہے وہ تپش اور گرمی سے یہ تعلق ہے اس کا. بس اس گندگی اور جہالت سے پاک ہو کر جب انسان روزہ رکھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرتا ہے، تو ہدایت کی اس تپش اور گرمی سے اس کی جو گندگی کفر اور جہالت کی ہے وہ ختم ہوتی ہے، تو انسان ایک نیا انسان بن کے نکلتا ہے. اور یہ وہ چھوٹی سی مثال ہے جس سے ہم اس کی ہدایت کی تپش اور گرمی کو سمجھ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان میں وہ ہدایت دے، وہ ایمان عطا فرمائے کہ جب ہم اس سے نکلیں تو ہم بالکل نئے انسان بن کر، ایسے انسان بن کر جو اللہ تعالیٰ جس سے راضی ہو. اور آئندہ ہمیں وہ ایمان عطا فرمائے کہ ہمیشہ ہم اس کے احکامات پر عمل کرنے والے ہوں اور اس کے جو ہے پسندیدہ بندے بن سکیں. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.